عرش يوم قيامت فينا يا
اللہ تعالی راجا ہے یا اللہ تو مجھے مشکلات ہے یا اللہ مجھے بتا دے مستر جی باز بھائی شان صاحب سے پھر بات ہوئی ہم رائے رہے ہیں آمین ساتھی آستا مولا دا پورے حاضرین و بیمار کا بھی اتفاق آمین یا اللہ سارے ثواب دے میں پاک ہوں گی جن خدا و سبحان اللہ آمین ساتھی بھائی پاک کر رہا ہوں ہم رائے کی کرامت دے گئی آمین جن شریف صاحب اس طرح چلے تو ہی گا دوسرے دوست نقش کا شعر چلے گا آمین صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد ਉਹ ਹੈ ਬਿਹਾਰ ਦਾ ਉਹ ਬਿਹਾਰ ਨੂੰ